अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं मुबश्शिर हाशमी। नाज़रीन, मुल्क को मुआशी मसाइल के अलावा दहशतगर्दी का चैलेंज दरपेश है और नेशनल सिक्योरिटी के इस संगीन मामले पर सियासी जमातें एक पेज पर नजर नहीं आ रही हैं। आज बिलावल भुट्टो जरदारी ने बढ़ती हुई दहशतगर्दी का जिम्मेदार इमरान खान को करार दे दिया। उनका कहना था कि KPK में इमरान खान की नाक के नीचे दहशतगर्दी परवान चढ़ रही है। PTI के नुमाइंदे तालिबान को भत्ता दे रहे हैं। दूसरी जानिब फवाद चौधरी ने हुकूमत के रवैये को गैर संजीदा करार दे दिया और कहा कि जो सूबा दहशतगर्दी के मसले पर मरकजी हैसियत रखता है, उस सूबे के वज़ीर आला को कौमी सलामती कमेटी के इजलास में मदऊ नहीं किया गया। वफाकी वज़रा बिलावल भुट्टो, राना सनाउल्लाह और दीगर अफगानिस्तान के मामले को नहीं समझते। अब भी तालिबान हुकूमत के रहनुमा सिर्फ इमरान खान को इज्जत देते हैं। फवाद चौधरी ने राना सनाउल्लाह को अफगानिस्तान के अंदर दाखिल होकर एक्शन लेने के बयान पर भी तनकीद का निशाना बनाया। अब सवाल यह है कि अफगानिस्तान की सूरत हाल पर किस सियासी जमात का मौक़िफ़ दुरुस्त है। पैनल में आज हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी तज़कियाकार सलीम साफ़ी साहब, सुहेल बड़ाइच साहब, रीमा उमर साहिबा, इरशाद भट्टी साहब। सलीम साफ़ी साहब, आपसे डिस्कशन का आगाज़ करेंगे। आपकी अफगान उमूर पर काफ़ी गहरी नज़र है। इस संगीन मामले पर सियासी जमातें हमने देखा है एक पेज पर नज़र नहीं आ रही। क्या राय है आपकी, क्या तज़किया है ओवरऑल, और अफगानिस्तान की सूरत हाल पर आपको किस सियासी जमात का मौक़िफ़ दुरुस्त लगता है? मुबश्शिर, दोनों का मौक़िफ़ गलत है और दोनों कौमी सलामती और इंसानी ज़िंदगियों से मुतालिक एक मामले पे सियासत कर रही हैं और किसी भी सियासी जमात ने इस हवाले से अपना फ़र्ज़ अदा नहीं किया। अफ़गानिस्तान में इस वक्त जो सूरत हाल है वो हमारे पिछले 30-40 साल गलत पॉलिसियों का और अफ़गानिस्तान में मुदाखलत का और अफ़गानिस्तान को अपना 5वां सूबा बनाने की एक ज़माने में ख्वाहिश थी, उसका नतीजा है। और फिर 9/11 के बाद हमारी रियासत के डबल गेम की पॉलिसी का मंतिकी नतीजा है और फिर हमारे एक तज़ाद और मुनाफ़िक़त का मंतिकी नतीजा है कि आप एक मुसलमान पड़ोसी मुल्क के लिए एक तरह का निज़ाम चाहते हैं और अपने लिए दूसरी तरह का निज़ाम चाहते हैं। तो हकीकत ये है कि माजी के तमाम सालों में ये पॉलिसी इस्टेब्लिशमेंट बनाती, चलाती और इम्प्लीमेंट करती रही, और वो पीपल्स पार्टी की हुकूमत हो, वो इमरान खान की हुकूमत हो, वो नून लीग की हुकूमत हो, वो MMA की हुकूमत हो, कभी भी उन्होंने इस मामले में अपना किरदार अदा नहीं किया। बाज़ पार्टियों ने मसलन ANP और उस जैसी वो क़ुरबानी का बकरा तो बन गई, लेकिन ना उन्होंने अपने अंदर ये अहलियत पैदा कर दी कि ड्राइविंग सीट पे आ जाए, और ना उस मामले में इतनी दिलचस्पी ले ली। मसलन जो अब इमरान खान साहब इसलिए गलत कह रहे हैं कि इमरान खान साहब को जो डीप स्टेट ने पिछले 10-15 साल से जो पट्टी पढ़ाई थी, वो ड्रोन से मुतालिक हो, वो अफ़गान तालिबान से मुतालिक हो, तो वो वही पट्टी दोहराते रहे और उसकी गर्दान करते रहे। हालांकि ये जो वो कहते हैं, अब इस कल्चर की पार्टी को अफ़गान तालिबान उस लीडर को पसंद करेंगे जो उधर ख़वातीन की एजुकेशन को गवारा नहीं करते, जो दाढ़ी और पगड़ी को लाजमी समझते हैं, जो सारे देवबंद के मदरसों में पढ़े हुए हैं। तो उनका इमरान खान उनके लिए रोल मॉडल हो सकता है या लाइकिंग हो सकती है। अच्छा, तो फिर आ जाएं बिलावल साहब की तरफ। बिलावल साहब पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा बने हैं, तो वो अमेरिका गए, वो बरतानिया गए, वो पूरी दुनिया में गए, बल्कि कभी कभी पाकिस्तान के दौरे पे आते हैं। लेकिन जिस मुल्क से बराह रास्त पाकिस्तान की सिक्योरिटी का मामला जुड़ा हुआ है वो है अफ़गानिस्तान। वो आज तक अफ़गानिस्तान नहीं गए, तो वो किस तरह कह सकते हैं कि वो अपनी ज़िम्मेदारी निभा रहे हैं। फिर अभी जब नई ये जो मुज़ाकरात उनके साथ हो रहे थे और वो पेशावर के कोर कमांडर, तो चलो इमरान खान साहब की हुकूमत में तो सब कुछ वो शख्सियत चला रही थी, तो इमरान खान साहब को भी पता नहीं था, उन्होंने उनको इजाज़त दी हुई थी, सूबाई हुकूमत ये सब कुछ कर रही थी। लेकिन हुकूमत की तब्दीली के बाद भी क्या बिलावल साहब ने ये सवाल उठाया था कि मेरे वज़ीर ख़ारजा होते हुए मैं ऑन बोर्ड नहीं हूँ, और ये वफ़द एक सूबाई हुकूमत का क्यों जाके उधर TTP के साथ डीलिंग कर रहा है?
تو میرے خیال میں اس معاملے میں سب نے غلطیاں کی ہیں. اب ایک دوسرے کو الزام دینے کی بجائے بہتر یہی ہے کہ کل جو فیصلے ہوئے ہیں کیبنٹ کمیٹی آن نیشنل سیکیورٹی کے اجلاس میں اس پہ اس کی روح کے مطابق عمل کیا جائے اور جو خارجہ پالیسی کے معاملات ہے اور سیکیورٹی کے معاملات ہے اس کو ڈرٹی پالیٹکس کے لیے استعمال نہ کیا جائے, پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے اور موضوعات بہت ہے. بالکل, جس طرح وڑائچ صاحب, صافی صاحب نے بات کی ہے, یہ انتہائی سنگین مسئلہ ہے افغانستان کی صورتحال سے متعلق, اور اس پر پرٹیکولرلی سیاسی جماعتوں کو ایک پیج پر ہونا بہت ضروری ہے. لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک دوسرے پر الزام تراشی کی جا رہی ہے اور سچویشن آپ کے سامنے ہے. آپ کا کیا تجزیہ ہے اس پر؟ دیکھیں, اس بارے میں عمران خان صاحب کی جو پالیسی ہے وہ دو عملی کا شکار ہے. ایک طرف تو وہ پبلکلی ان کی اپینین یہ ہے کہ وہ ایسے لگتا ہے جیسے پرو طالبان ہیں, جیسے انہوں نے ان کو مبارکباد دی امریکی فوج کے واپس جانے پر, جیسے جنرلی وہ بات کرتے ہیں تو سمپتھیٹک ہیں ٹوورڈز طالبان, اور ان کی لیکن اندر سے ان کی سوچ میرا خیال ہے وہی ہے جو ایک عام پاکستانی کی ہے کہ اگر طالبان جو ہے پاکستان پر حملہ کریں تو ظاہر ہے ان کو اس کا حق نہیں ہے, نہ ان کو دہشت گردی کارروائیوں کا حق ہے. تو میرا خیال ہے کہ ان کو یہ دو عملی جو ہے کوئی بھی پالیسی بنانے میں رکاوٹ ہے, جبکہ دوسری جو گورنمنٹ کی جماعتیں ہیں وہ بھگت چکی ہیں طالبان کو اپنے اپنے دور میں, اور وہ بڑی کلیئر لائن لے چکی ہیں, اور ان کی سوچ جو ہے وہ بڑی کلیئر ہے کہ طالبان کو کس طرح سے ڈیل کرنا ہے. تو میرا خیال ہے کہ اس میں عمران خان ابھی تک کنفیوزڈ ہے, اور وہ ان کا کنفیوژن جو ہے ابھی تک ختم نہیں ہوا. کنفیوژن ابھی تک ختم نہیں ہوئی. پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان کی یہ آپ کی رائے ہے سہیل وڑائچ صاحب. اور افغانستان کی صورتحال پر کس سیاسی جماعت کا موقف درست ہے, ریما عمر اور ارشاد بھٹی صاحب کی کیا رائے ہے, یہ جانتے ہیں ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد پروگرام رپورٹ کارڈ میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ریما, آپ کی کیا رائے ہے اوور آل؟ افغانستان کی صورتحال سب کے سامنے ہے, آپ کو کس سیاسی جماعت کا موقف درست لگتا ہے؟ جی شکریہ مبشر. میرا خیال ہے کچھ جو نوانسز ہیں اس پرابلم کے یہ بہت کمپلیکس ہیں, اور جو لوگ ان سچویشن کو دیکھتے رہے ہیں, اس کو انالائز کرتے رہے ہیں, جو وہاں رہتے ہیں کے پی میں, جو جرنلسٹ اس کو ان ایشوز کو کور کرتے ہیں بہتر بتا سکیں گے. لیکن میرا خیال ہے دو تین چیزیں ہیں جو بہت کلیئر ہیں اور ان کو ہم ایز از انکنڈیشنلی ان کے بارے میں بات کر سکتے ہیں. پہلی تو یہ کہ کوئی بھی سیاسی جماعت جو ہے وہ ہماری افغانستان کے ساتھ کیا پالیسی ہوگی, طالبان کے ساتھ کیا کرنا ہے, وہ نہیں بناتے. ان کی بہت ایک چھوٹا رول ہوتا ہے, ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے جو یہ پالیسی بناتی ہے. تو اگر کیا پاکستان کیا فیصلہ کرے گا, کیا عمل ہوگا اس پہ یا نہیں, پولیٹیکل پارٹی سے بہت زیادہ اسٹیبلشمنٹ پہ یہ بات جاتی ہے. تو اگر ہم نے جیسے سلیم صافی صاحب کہہ رہے تھے, اگر آپ نے قصوروار بھی ٹھہرانا ہے آپ کو اسٹیبلشمنٹ سے ہی شروع کرنا پڑے گا, کیونکہ انہی کے لیے طالبان جو تھے وہ اسٹریٹیجک انٹرسٹ سے, اور اس کے بعد کیسے وہ کہانی بدلی یہ ہم سب جانتے ہیں. دوسری بات, سب سیاسی جماعتیں ہیں وہ قصوروار بھی ہیں, وہ کمپلسٹ بھی ہیں, لیکن ان سب میں سب سے سافٹ جو رویہ رہا ہے وہ پی ٹی آئی کا رہا ہے طالبان کے ساتھ. عمران خان صاحب نے پھر سے ہم دہرا دیتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ افغانستان میں شیکلز آف سلیوری جو ہے وہ توڑ دی افغان طالبان نے, افغان لوگوں نے. اور اب بھی جب وہ کہتے ہیں کہ افغان طالبان صرف میری عزت کرتے ہیں, اس کا کیا مطلب ہے؟ وہ کیا دکھانا چاہتے ہیں کہ دہشت گرد ایک گروہ ہے جو جبر کے ذریعے افغانستان پہ حکومت کر رہا ہے, وہ عمران خان صاحب کی عزت کرتا ہے؟ ویسے تو مجھے نہیں لگتا یہ درست بھی ہے, لیکن یہ کیا کوئی اچھی بات ہے؟ ابھی بھی وہ یہی کہتے ہیں. تیسری چیز یہ کہ بلاول بھٹو نے یہ بھی کہا کہ افغانستان کی طالبان حقیقت ہیں, پاکستان میں وہ ایک فتنہ ہے. یہ ایک ڈبل سٹینڈرڈز آج بھی ہم دیکھتے ہیں. افغانستان میں افغان طالبان کیسے حقیقت ہے؟ کیا ہم دیکھ نہیں رہے وہاں افغان طالبان کے خلاف ہر روز پروٹیسٹ ہو رہے ہوتے ہیں؟ بہت بدترین اپریشن کے باوجود وہاں پہ کچھ خواتین ہیں جو اپنی رائٹ ٹو ایجوکیشن, اپنی پبلک لائف, اپنی زندگی کے لیے پروٹیسٹ کر رہی ہیں. وہاں پہ ان کے کافی ایلائز بھی ہیں, وہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں. جو وہاں پہ سچویشن ہے, آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کیا ڈیموکریسی بیلٹ کے ذریعے
یہ افغان طالبان افغانستان میں آئے ہیں. تو میرا خیال ہے یہ اس طرح کے ریمارکس کافی انسینسٹیو لگتے ہیں. یہ کہنا کہ افغانستان کے لیے وہ حقیقت ہے, پاکستان کے لیے وہ فتنہ ہے. آخری بات, یہ جو اسپیسیفکلی سیٹلمنٹ کی ہوئی ہے کہ کیا پی ٹی آئی نے ڈیل کی تھی افغان طالبان کے ساتھ, کیا واپس لایا گیا طالبان کو یہاں ری سیٹل کرنے کے لیے, ریہیبلیٹیٹ کرنے کے لیے, میرے پاس فیکٹس نہیں ہیں. شاید صافی صاحب اس پہ اور ہمارے لیے کلیئرٹی لا سکتے ہیں کہ ایگزیکٹلی ہوا کیا تھا جس پہ آج جو ہے وہ تنقید ہو رہی ہے. کیونکہ مبشر ایک میڈیا کے رول پہ بھی بات کر لیتے ہیں کہ افغان طالبان کے آنے کے بعد کتنا کوریج ہم نے دی, کتنی افغان ایشو کو پاکستان میں. بار بار لوگ کہتے رہے جو وہاں پہ ایکٹیوسٹ ہیں, پولیٹیکل ورکرز ہیں, کہ طالبان پھر سے اپنی جو شکل واپس آ رہے ہیں, چھوٹے موٹے دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں. مین سٹریم میڈیا پہ میرا خیال ہے 2 سال بعد ہمیں یاد آیا ہے کہ یہ بھی ایک ایشو ہے. سو کچھ میرا خیال ہے انٹروسپیکشن کی ضرورت ہے. جو ایکچولی وہاں کی آوازیں ہیں جن کو ہمیں جو لیجٹیمیٹ ہیں, ہم انہیں دبا رہے تھے پچھلے 2 سال, اب پھر سے ہم ان کی بات کر رہے ہیں, لیکن انٹروسپیکشن اور وہاں پہ بھی اکاؤنٹیبلٹی کی ضرورت ہے. بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے آپ کا ریما. ارشاد بھٹی صاحب, آپ کی کیا رائے ہے اس معاملے پر؟ یہ صافی صاحب نے کوئی پوائنٹ دینا تھا پہلے, جی صافی صاحب اس میں ایڈ آن کر لیجئے گا. میں یہ عرض کر رہا تھا جو پہلے بات کی تھی استاد محترم سہیل وڑائی صاحب نے کہ باقی جماعتیں اس معاملے میں کلیئر ہیں, تو اب جے یو آئی اس معاملے میں کلیئر نہیں ہے. اور مثلاً اس سیٹ اپ نے جو پی ڈی ایم نے یہ زیادتی بھی کر لی کہ خیبر پختونخوا میں میاں افتخار حسین جیسے شخص کے مقابلے میں حاجی غلام علی کو گورنر بنا دیا, جو مولانا فضل الرحمان صاحب کی سمدی ہیں, اور ان کا نہ ٹی ٹی پی پہ کوئی موقف واضح ہے اور پھر فاٹا مرجر کے وہ مخالف ہیں. اب دیکھیں کہ میں ذاتی طور پر جانتا ہوں کہ غلام علی کو وہاں گورنر بنانے میں یا لگوانے میں تو اسٹیبلشمنٹ کا کوئی کردار نہیں تھا. تو ایک یہ پہلو بھی ہمیں مد نظر رکھنا چاہیے. اور دوسرا پھر میں اپنی باری پہ جو ریما نے جن چیزوں کی وضاحت مانگی ہے میں کوشش کروں گا کہ دینے کی کوشش. صحیح. بھٹی صاحب دیکھیے, ایک دو باتیں سوال پہ آنے سے پہلے, کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو طالبان وہاں خواتین کے ساتھ کر رہے ہیں, جو بچیوں کے ساتھ کر رہے ہیں, جو ایجوکیشن کے حوالے سے کر رہے ہیں, یہ طالبان نے پوری دنیا کو یقین دلایا تھا کہ وہ اب ایسے نہیں کریں گے, وہ بدل چکی ہیں. اور بڑے ہمیں لگا کہ معتدل طالبان ہیں, مختلف ملکوں میں ان کی پرورش ہوئی ہے, نئی جنریشن آ گئی ہے. لیکن یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ آج جو ان کے اتحادی ہیں ان کے پاس بھی کوئی جواز نہیں ہے کہ یہ کیوں کر رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ اگر اس سوال کو دیکھا جائے تو دونوں صحیح بھی ہیں اور دونوں غلط بھی ہیں. اب یہ تو بات ٹھیک ہے کہ قومی سلامتی اور انسانی زندگیوں کے معاملے پہ یہ سستی سیاست اور سستا پوائنٹ سکورنگ نہیں ہونا چاہیے. اس وقت قوم مہنگائی کی جنگ میں لگی ہوئی ہے اور فوج ایک بار پھر دہشت گردی کی جنگ میں لگی ہوئی ہے. دونوں کے لیے دعائیں, اللہ دونوں کو کامیاب کرے. اب صحیح کیسے ہیں کہ قومی سلامتی, فواد چودھری صاحب صحیح کیسے ہیں؟ قومی سلامتی کا اجلاس ہے, وزیر اعلیٰ کے پی کے نہیں ہیں. کے پی کے جو سب سے زیادہ متاثر ہے, ثانیہ اے پی ایس سب کو یاد ہوگا, ہر دوسرا گھر کے پی کے کا قربانی دے چکا ہے, اور اس وقت بھی سب سے زیادہ متاثر صوبہ کے پی کے ہے. وزیر اعلیٰ کے پی کے قومی سلامتی کے اجلاس میں نہیں ہے, یہ سمجھ سے بالا تر ہے, مجھے سمجھ نہیں آتا. اور وہ پی ڈی ایم جو اب حکومت میں رونا رویا کرتی تھی کہ عمران خان ہمیں کسی مشاورت میں نہیں شامل کرتے, یہ ہمارے ساتھ نہیں بیٹھتے, اور وہ شہباز شریف جو کہا کرتے تھے کہ میں اپوزیشن لیڈر ہوں بھائی, مجھے بھی کوئی ساتھ بٹھا لو, آج وہ وہی کر رہے ہیں جو وہ جن کا وہ شکوہ کرتے تھے. اور بلاول بھٹو کیوں صحیح ہیں؟ کیونکہ ناک کے نیچے بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. عمران خان صاحب کے اگر اتنے چہتے عمران خان ان کے ہوتے تو کے پی کے میں ان کے صوبے تو دہشت گردی سے بچا ہوتا. اب دونوں غلط کیوں ہیں؟ فواد چودھری صاحب کو اگر پہلے بھی ڈسکس کیا ہے کہ اگر عمران خان صاحب کی طالبان عزت کرتے ہیں, پہلے تو برائے مہربانی اب اس چکر سے نکالیں کہ پہلے گڈ طالبان اور بیڈ طالبان کی ٹرک کی بتی کے پیچھے, اور اب طالبان کی نظر میں کون گڈ اور کون بیڈ. اگر فواد چودھری صاحب میرے دوست, اگر آپ کے طالبان ان کی عزت کرتے ہوتے تو کے پی کے سے یہ خدا کے لیے اب کے پی کے کو چھوڑ دیتے. 9-10 سال سے آپ کی وہاں حکومت ہے, وہاں سے چھوڑ دیتے اور کہتے کہ نہیں یہ ہمارے فیورٹ عمران خان کا صوبہ ہے, ہم ادھر نہیں آتے. بھائی جو پاکستان کے خلاف ہے, جو پاکستانی قوم کے خلاف ہے, عمران خان کیا اس سے کوئی بالا تر ہو کے آئے ہیں؟ دوسری بات, بلاول بھٹو صاحب کیوں غلط ہیں؟
जैसे साफ़ी साहब ने कहा कि वो हिंद सिंध के दौरे कर चुके हैं, 30-40 दौरों का जिन उन्होंने, और हमने बाय द वे मोदी पे जो उनका स्टैंड था, हमने उनकी मदद, उनके पीछे खड़े थे कल भी और आज भी। लेकिन जो वो हिंद सिंध के दौरे कर चुके हैं, 2-3 मरतबा अमेरिका और पता नहीं कहाँ कहाँ जा चुके हैं, वो काबुल नहीं गए। वो और मसला जहाँ सबसे बड़ा मसला है, जो हमारी एक सरहद है जो एक्टिव है, उधर नहीं गए, उन्होंने उधर फोकस नहीं किया। सबसे पहले बिलावल भुट्टो साहब को, वो जो कहते हैं कि सिविलियन बालादस्ती होनी चाहिए, जमहूरियत होनी चाहिए, खैर वो जमहूरियत और सिविलियन बालादस्ती तो वो अब सामने आ रही है कि पीडीएम पीपल्स पार्टी पीडीएम से क्यों निकली थी, क्या एनआरओ लिया था। लेकिन खैर वो जो इस तरह की वो इंसानी हकूक की करते हैं, तो उनको तो सबसे पहले कहना था भाई मुझे सबसे पहले ब्रीफ करो, अब इस्टेब्लिशमेंट इससे प्लीज एक स्टेप पीछे हटे, मैं आ गया हूं, मैं आगे बढ़ूंगा और मुझे काबिल ले चलो। लेकिन वो उधर जाते ही नहीं है, वो उधर का रुख ही नहीं करते, तो उनको तो हक ही नहीं पहुंचता इस पर बात करने के लिए। सही। साफ़ी साहब, अगले सवाल की तरफ जाने से पहले इस सवाल को अगर आप कंक्लूड कर सकें, और प्रायोरिटीज़ वज़ा करना इस वक्त कितना ज़रूरी है अफ़गानिस्तान की सूरत हाल के मामले पर, हंगामी तौर पर क्या इक़दाम लेने की ज़रूरत है, कंक्लूड कीजिएगा। देखिए, एक तो ये है कि पिछले कई सालों से, ख़ुसूसन जब से अफ़गानिस्तान में तालिबान आए थे, मसलन हम जैसे तालिबान हम पहले से गुजारिश ये करते रहे कि भाई आप अमरीकियों और तालिबान की डील से पहले अपने टीटीपी के मसले को हल करें। लेकिन उस वक़्त इमरान खान साहब की हुकूमत ने अमेरिका के साथ फुली कोऑपरेट किया, उस पर अमेरिका ने शुक्रिया भी अदा किया, और हमने टीटीपी के मसले को उस वक्त एड्रेस नहीं किया। दूसरा, हम ये गुजारिश करते रहे कि अमेरिका और उनकी डील से पहले आप इंट्रा अफ़गान मुफाहमत करा दे, वो भी नहीं हो सका। अच्छा, उसके बाद फिर होना ये चाहिए था कि जो भी मामला होता वो अफ़गान तालिबान के ज़रिए, क्योंकि पहले वो ग्रोथ है, अब वो हुकूमत और रियासत बन गए हैं, तो उनके साथ खुफिया डिप्लोमेसी के ज़रिए तय होना चाहिए था। तो कल के दिन तक तो पाकिस्तान की ना कोई अफ़गान पॉलिसी थी, ना कोई तालिबान पॉलिसी थी, और ना टीटीपी से रिलेटेड कोई पॉलिसी थी। कल का जो कैबिनेट कमेटी ऑन नेशनल सिक्योरिटी है, उसमें पॉलिसी वज़ा कर दी गई है, और उसके बुनियादी नुकात में से ये शामिल है कि टीटीपी से बराह रास्त कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे, जो कुछ इस मामले में होगा तो वो अफ़गान हुकूमत के साथ बातचीत होगी। और तीसरा ये कि जो एपेक्स कमेटी आती सूबों में, क्योंकि खुसूसन खैबर पख्तूनख्वा में सीटीडी और पुलिस की कैपेसिटी इस दौरान तबाह हो के रह गई है, तो एक तो ये चीज़ है। तो कल से पॉलिसी बन गई है, अब देखते हैं कि उस पर अमल कितना होता है, क्योंकि नेक्टा को क्या देखना होगा कि पॉलिसीज पर किस तरह से अमल दरामद किया जाता है। एक और ज़रूरी बात मुबश्शिर काइंडली, एक और ज़रूरी बात, ये जो बात की जाती है ना, एक तो ये है कि वज़राए आला वो कैबिनेट कमेटी ऑन नेशनल सिक्योरिटी के मेंबर्स नहीं हैं। हाँ, उनको खुसूसी दावत पे बुलाया जा सकता है। दूसरा, अगर इमरान खान उनका फेवरेट है तो टीटीपी ने जो आदाद-ओ-शुमार जारी किए हैं, तो इमरान खान के ज़ेर हुकूमत सूबे में 348 हमले उन्होंने किए हैं, और बिलावल के सूबे सिंध में सिर्फ 2 हमले किए हैं। तो अगर वो इनके इतने फेवरेट हैं और वो इनकी बात सुनते हैं, तो इमरान खान साहब ये सवाल उनसे करे कि जी मेरे ज़ेरे इंतमाम मेरे महमूद खान के सूबे में आपने 348 हमले किए, और जो बिलावल का सूबा सिंध है उसमें 2 हमले हुए हैं। ठीक है साफ़ी साहब, आपका कमेंट आ गया है। अब एक ब्रेक लेनी है, और ब्रेक के बाद हम बात करेंगे मरियम नवाज़ को नून लीग की सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइज़र मुकर्रर कर दिया गया है। हुकूमत आने के बाद से नून लीग की मकबूलियत को धचका लगा, और पार्टी पर अहम ओहदे ख़ानदान में तकसीम करने के साथ साथ मौरूसी सियासत करने का इल्ज़ाम भी लग रहा है। सवाल सामने रखेंगे अपने तजियाकारों के सामने एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर खुशामदीद कहेंगे। नाज़रीन, मरियम नवाज़ को नून लीग की सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइज़र मुकर्रर कर दिया गया है। उन्हें पार्टी की तंजीम नौ की जिम्मेदारी सौंप दी गई है। जिस तरह से ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे कि हुकूमत आने के बाद से नून लीग की मकबूलियत को धचका लगा है, और पार्टी पर अहम ओहदे ख़ानदान में तकसीम करने के साथ साथ मौरूसी सियासत करने का इल्ज़ाम भी लग रहा है। सवाल ये है जो पैनल के सामने रखेंगे कि क्या मरियम नवाज़ नून लीग को दोबारा मकबूलियत दिला सकेंगी या नहीं। रीमा, आपसे आगाज़ करेंगे, क्या लगता है आपको?
दो तीन चीज़ें। पहली तो ये कि मौरूसी सियासत या डायनास्टिक पॉलिटिक्स मेरी नज़र में इतनी ब्लैक और वाइट, गुड वर्सेस इविल इशू नहीं है। डायनास्टिक पॉलिटिक्स क्यों पाकिस्तान जैसे ममालिक में, वैसे अगर आप ग्लोबली भी देखें, अक्सर जो सियासी ख़ानदान होते हैं उनके बच्चे भी, और ये ख़ानदान में सियासत चलती है। मेरा ख्याल है 20-30% दुनिया भर में अगर आप सियासतदान देखें, उनका किसी ना किसी तरह डायनास्टिक पॉलिटिक्स से वो आते हैं, उनके ख़ानदान में सियासत करते हैं लोग। तो मेरी नज़र में ये एक इनहेरेंटली ईवल चीज़ नहीं है, लेकिन ये, और पाकिस्तान में ख़ास तौर पे जिस तरह इनसिक्योर एनवायरनमेंट है, एस्टैब्लिशमेंट से हमेशा ख़तरा रहता है सियासी जमातों को, तो समझ भी आती है कि वो क्यों चाहते हैं कि अहम ओहदे जो हैं वो खानदान में ही रहें। एक तरह से एक सेफ्टी का भी एक तरीका है, अपने आप को बचाने का तरीका है। हैविंग सेड दैट, मेरा ख्याल है इस बार खास तौर पे अब हमारी यंग वोटर्स हैं बहुत ज़्यादा, एक परसेप्शन ये है कि नून लीग में कुछ ज़्यादा ही कर दिया। अब आप देखिए, शहबाज शरीफ जब प्राइम मिनिस्टर थे, एक वक्त था हमजा शहबाज चीफ मिनिस्टर थे, इसहाक डार आ रहे थे फाइनेंस मिनिस्टर के लिए, मरियम नवाज शरीफ जो थे वो पार्टी चला रहे थे। तो ये पार्टी के अंदर से भी हमने देखा, बावाज़े नून लीग से भी आ रही है कि ये सिर्फ खानदानी सियासत तो नहीं हो सकती, और भी लोग हैं जिनकी बहुत सर्विस है पार्टी के लिए, जिन्होंने बहुत कुर्बानियां दी हैं, जिनकी एक्सपर्टीज है। क्या वो एक ग्लास सीलिंग उनके लिए तय है कि वो उससे ऊपर नहीं जा सकते क्योंकि सिर्फ शरीफ खानदान में ही अहम ओहदे रहेंगे? ये सवालात हैं जो जेन्युइन हैं, और नून लीग को इसको एड्रेस करना है, डायरेक्टली एड्रेस करना है, इससे भागना नहीं है। या तो कोर्स करेक्शन करें या जस्टिफाई करें कि ऐसा क्यों है। वो इससे इंडिफरेंट नहीं रह सकते कि हम तो ऐसे ही हैं, ऐसा हम एक्सेप्ट करें अवाम, क्योंकि अब सवाल तो हैं। दूसरी बात, मरियम नवाज इनिशियली जब उन्होंने अपना शुरुआत की, उनकी अग्रेसिव पॉलिटिक्स मुझे भी बहुत पसंद आई। उस वक्त वो नीड ऑफ द आवर था। जो नवाज शरीफ हैं और उन पे, उनके खानदान पे एक तरह से ऑपरेशन थी, उन पे मुकदमे बनाए जा रहे थे, उनको सजाएं हो रही थी, वो एक परसिक्यूशन का शिकार थे। उसमें जिस तरह की उन्होंने सियासत की वो बहुत मेरी नजर में कमेंडेबल था। उन्होंने दिखाया कि मरियम नवाज बहुत एलिक्वेंट हैं, आर्टिकुलेट हैं, ब्रेव हैं, वो बात करना जानती हैं। लेकिन अब हम देख रहे हैं कि एक तरह से स्टैग्नेट कर गई है उनकी सियासत। मुझे फॉर एग्जांपल नहीं मालूम कि उनके इश्यूज पे क्या ओपिनियंस हैं। क्या कोई ऐसा इशू भी है जो उनके दिल के करीब है, जिस पे वो एक्सपर्टीज रखती हैं, सब्सटैंटिव इश्यूज? और अगर आपने सियासत करनी है, आपने एक पार्टी की वाइस प्रेसिडेंट होकर पार्टी को रिफॉर्म करना है, तो आपकी कुछ विजन भी सामने आनी चाहिए कि इश्यूज पे क्या है। आप सिर्फ कॉन्फ्रंटेशनल या अग्रेसिव पॉलिटिक्स नहीं कर सकते। सो उस फ्रंट पे मुझे मरियम नवाज की, उनकी बहुत लिमिटेशंस थी। कई अरसा वो जेल में रही, वो एक्टिव पॉलिटिक्स में नहीं आ सकती थी, पर उन्होंने जो वो सोशल मीडिया इस्तेमाल करती हैं अपनी तकारीर में, मुझे वो सब्सटेंस नजर नहीं आया जो मैं देखना चाहती थी, जो उनकी एवोल्यूशन दिखाता। लेकिन अब उन्हें ये ओहदा मिला है, लेट्स सी कि वो किस तरह, एक अपॉर्चुनिटी है, उन्होंने जो बैगेज है डायनास्टिक पॉलिटिक्स का उसको उतारना है, अपना दिखाना है कि वो क्या ला सकती हैं टेबल पे। सो मेरा ख्याल है टाइम विल टेल। भट्टी साहब, कितना अहम सवाल रेज किया है रीमा ने, और जिस तरह रीमा ने भी बात की है, आपको क्या लगता है नून लीग की सीनियर नायब सदर बनना और चीफ ऑर्गेनाइज़र मुकर्रर किया जाना, इसके बाद क्या इम्पैक्ट पड़ेगा? और आपको लगता है कि क्या मरियम नवाज नून लीग को दोबारा मकबूलियत दिला सकेंगी? जो पिछले कुछ दिनों में हमने देखा कि नून लीग की मकबूलियत को धचका लगा। दो तीन बातें हैं भाईजान। पहली बात तो ये है कि चूँकि काबिल एहतराम जुनैद सफदर साहब पढ़ रहे हैं और सलमान शहबाज आना नहीं चाहते सियासत में, तो कोई बाकी बालिग मर्द चूँकि नहीं बचा था हाउस ऑफ शरीफ का, तो लिहाजा उनको दो ओहदे दिए, दोहरी ज़िम्मेदारी, सीनियर नायब सदर और चीफ़ ऑर्गेनाइज़र। तो मैं मरियम नवाज साहबा को इस कठिन लम्हों में मुबारकबाद पेश करता हूँ। दूसरी बात यह है कि शहबाज शरीफ साहब से एक बात करनी थी कि बरतानिया की एक खातून वज़ीर आज़म आई थी मईशत को बेहतर करने के लिए। 2 महीने में वो नाकाम हुई, वो इस्तीफ़ा दे के चली गई। वैसे ही बता रहा हूँ। और मरियम नवाज साहबा और इस तरह के सारे लोगों को जो हिमायत करते हैं, उनको कहना था कि अब तो गांधी ख़ानदान ने भी अपनी वो जो है पार्टी किसी एक गैर गांधी आदमी के हवाले कर दी है। मरूसी सियासत तब लानत बन जाती है जब उस बच्चा या बच्ची, मुन्ना मुन्नी या छोटे शहजादे शहजादियाँ बग़ैर किसी प्रोसेस के आके तो पार्टियाँ संभाल लेते हैं।
اور تیسری اور آخری بات ہے کہ بھائی جان انہوں نے تو صدر بننا تھا، ہم تو سن رہے تھے کہ وہ صدر بن جائیں گی. یہ مہربانی کی ہے نواز شریف صاحب نے کہ ذرا قوم کو اور ترسایا ہے کہ ابھی مٹھائیاں آدھی بانٹو آدھی بعد میں بانٹنا. ویسے یہ تکلف بھی ہے. کیا وہ بحیثیت نائب صدر پارٹی نہیں چلا رہی تھی؟ اگر وہ نائب صدر نہ ہوتی تو کیا پارٹی نہ چلاتی؟ اور نہ اب تو سعد رفیق جیسے لوگ بول پڑے ہیں کہ بھائی جان ایک بندہ جو پارٹی کا سربراہ ہے اور فیصلے کر رہا ہے وہ عقل کل کیسے ہو سکتا ہے؟ اور آپ کی پارٹیوں میں جمہوریت نہیں ہے، اصل الیکشن نہیں ہے، تو آپ کیا جمہوریت کے نام جپ رہے ہو؟ نہ رویوں میں جمہوریت، نہ پارٹیوں میں جمہوریت، اور یہ جمہوریت کی بوڑے بنے ہوئے ہیں. پچھلی مرتبہ شہباز شریف صاحب لندن گئے اور وہاں سے انہوں نے ایک پیپر جاری کیا جس میں مریم نواز صاحبہ نائب صدر تھیں اور شاہد خاقان عباسی صاحب سینئر نائب صدر تھے. اور شاہد خاقان عباسی صاحب وہ تاریخ ساز انسان ہیں جو بحیثیت وزیر اعظم کہہ رہے تھے کہ مجھے مریم کے انڈر کام کرنے میں کوئی حرج نہیں، اور انہوں نے سینئر نائب صدر نے نائب صدر کے انڈر کام کر کے دکھایا بھی. تو اب آپ بتائیے، بلاول بھٹو بے نظیر بھٹو کے بیٹے نہ ہوتے تو کیا ہوتے؟ کیا وہ پارٹی کے چیئرمین ہوتے؟ میرے سمپل سے سوال ہیں. کیا پارٹی کے چیئرمین ہوتے؟ وزیر خارجہ ہوتے؟ مریم نواز شریف صاحب کی بیٹی نہ ہوتی تو کیا وہ اس طرح چیف آرگنائزر اور سینئر نائب صدر ہوتی اور پارٹی چلاتی؟ حمزہ شہباز شریف صاحب کے بیٹے نہ ہوتے تو کیا وزیر اعلیٰ پنجاب بن سکتے تھے؟ کبھی سوچ سکتے تھے؟ ان کو تو کوئی میرے خیال پارلیمانی سیکرٹری نہ بناتا. تو اب یہ جو ہے یہ وہ لعنت زدہ جمہوریت ہے، یہ وہ لعنت زدہ رویے ہیں، یہ وہ لعنت زدہ وہ جمہوریت کا بدبودار نظام ہے جو ہم پہ مسلط کرتے ہیں، جس کا نام جمہوریت رکھا ہوا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے جمہوریت کو بدنام کیا، جنہوں نے سویلین بالادستی کو بدنام کیا، جنہوں نے ووٹ کی عزت دی کو بدنام کیا، اور جنہوں نے ہمیشہ چند خاندانوں اور چند فردوں میں پوری جمہوریت سمٹی ہوئی ہے، ان کو ہی انڈے بچے دے رہی ہے. اب مجھے تو انہوں نے بنانا نہیں تھا، مریم نواز کو ہی بنانا ہے، اور کل وہ صدر بنے گی بلاول بھٹو، اور ان میں پھر کانٹے دار مقابلہ ہوا کرے گا کہ ایک مرتبہ وہ وزیر اعظم ایک مرتبہ وہ وزیر اعظم. اور میں اپنے بچوں کو جب دیکھتا ہوں تو میں سوچتا ہوں، ایک خیال ذہن میں آتا ہے، ان کو میں اس لیے پرورش کرتا ہوں کہ انہوں نے بلاول اور مریم کی نوکری کرنی ہے، لہٰذا ان کو ذرا بہتر طریقے سے میں پرورش کر سکوں. ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا ہے. سوال ہم نے اپنے تجزیہ کاروں کے سامنے یہ رکھا ہے کہ کیا مریم نواز نون لیگ کو دوبارہ مقبولیت دلا سکیں گی یا نہیں؟ سلیم صافی صاحب اور سہیل وڑائی صاحب کی کیا رائے ہے، کیا تجزیہ ہے؟ جانیے اس بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. سہیل وڑائی صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے، کیا مریم نواز نون لیگ کو دوبارہ مقبولیت دلا سکیں گی؟ اور یہ جو اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے نون لیگ کی سینئر نائب صدر ان کو بنایا جانا، چیف آرگنائزر مقرر کیا جانا، آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں اس کو؟ میرا خیال ہے نون لیگ کو اپنی پارٹی کی طرف توجہ دینے کی ضرورت تھی. ان کی مقبولیت بڑی کم ہوئی تھی اور ان کی ورکنگ بالکل نہیں تھی. پچھلے کئی مہینوں سے نہ کوئی جلسہ ہوا، نہ کوئی جلوس ہوا، نہ کوئی پارٹی کی میٹنگ ہوئی. اور میرا یہ خیال ہے کہ اگر نون لیگ کا جائزہ لیا جائے تو اس میں جو نون لیگ کے ویژنری لیڈر ہیں وہ صرف اور صرف میاں نواز شریف ہیں. شہباز شریف ہوں یا مریم ہوں، یہ صرف ان کی سیکنڈری لیڈرشپ ہے. ان میں کسی میں بھی وہ صلاحیت نہیں ہے جو میاں نواز شریف میں ہے، بیانیہ بنانے کی، بات کرنے کی، اپنی بات کو آگے لے کے جانے کی، ویژن بنانے کی. تو میرا خیال ہے کہ میاں نواز شریف اگر نہیں آئیں گے تو پھر مریم بھی اکیلی بھی کوئی بیانیہ بنانے کے قابل نہیں ہوں گی، نہ شہباز شریف ہوں گے. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ میاں نواز شریف جو ہے وہ بیانیہ بنائیں اور پھر مریم اس پر جو ہے اس بیانیے کو لے کر چلیں تو پھر بات بن سکتی ہے. خود اکیلی مریم جو ہے وہ نہیں چلا سکتی، اس کے لیے انہیں اپنے والد کی ضرورت ہوگی. صحیح. صافی صاحب، آپ کی اس معاملے پر رائے مختلف ہے یا آپ بھی ایگری کرتے ہیں وڑائی صاحب سے؟ نہیں، میں مجموعی طور پر تو وڑائی صاحب سے ایگری کرتا ہوں، اور ایک اس میں یہ اضافہ کرنا چاہوں گا کہ بدقسمتی سے کہ حکومت میں آنے کے بعد یہ جو بڑی جماعتیں تھیں، اب ظاہری بات ہے شہباز شریف صاحب تو حکومت کر رہے ہیں، تو عملاً ان جماعتوں نے سیاست بھی چھوڑ دی تھی. اور پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون اور جے یو آئی، تو جے یو آئی میں مولانا صاحب اور زرداری صاحب تو پھر بھی یہ کر رہے تھے کہ وہ الیکٹیبلز کی ہنٹنگ میں اس دوران مصروف ہیں، اور آپ نے دیکھا کہ باپ پارٹی کے بہت سارے لوگوں کو زرداری صاحب نے اپنے ساتھ شامل کیا. کے پی میں مولانا فضل الرحمان صاحب لگے ہوئے ہیں، پی ٹی آئی کے لوگوں کو اپنے ساتھ شامل کر رہے ہیں. مسلم لیگ نون کے ہاں یہ چیز بھی نظر نہیں آ رہی تھی اور سیاست بھی نہیں ہو رہی تھی.
تو اب اگر مریم نواز صاحبہ کو اختیار دیا جاتا ہے تو ایک یہ ہوگا کہ مسلم لیگ نون کم از کم سیاست شروع کر لے گی، اور یہ بات سہیل صاحب کی بہت بالکل ٹھیک ہے کہ وہاں پہ جو ووٹ ہے یا جو سپورٹ ہے وہ سب میاں نواز شریف صاحب کی ذات کے گرد گھومتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ مطلق یہ چیز بری نہیں ہے، مثلا اس ملک میں جرنلسٹ کا بیٹا جرنلسٹ بنتا ہے، جرنیل کا بیٹا فوج میں آتا ہے، بیوروکریٹ کا بیٹا عموماً بیوروکریسی میں آتا ہے، جو سب سے بڑی کہ عوام کے چندوں سے مدرسہ بن جاتا ہے، اور باپ کے بعد جو ہے اس کا بیٹا اس کا محتمم بن جاتا ہے۔ ادھر تو ہم اعتراض نہیں کرتے، لیکن صرف سیاست میں جب اولاد آ جاتی ہے تو مسئلہ صرف یہ نہیں ہے کہ وہ بیٹا یا بیٹی ہیں، ہاں اس کے بعد کیا وہ جمہوری اصولوں کو اپناتا یا اپناتی ہے یا نہیں، اس کے بعد کیا وہ پارٹی کے اندر جمہوریت لاتے ہیں یا نہیں لاتے۔ مسئلہ یہ ہے کہ جو بٹی صاحب نے بات کی کہ ہماری پارٹیوں کے اندر پھر جمہوریت نہیں ہے، اگر کسی کی اولاد جمہوری طریقے سے آئے اور اپنی صلاحیت سے اور جمہوری رویے سے وہ ثابت کر لے تو پھر اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، کیونکہ قوم بھی ہماری ایسی ہے کہ وہ نظریے کو نہیں دیکھتی، وہ شخصیت کو دیکھتی ہے، وہ کلٹ فالوئنگ پہ یقین رکھتی ہے۔ اور ایک تسلی میں بٹی صاحب کی اس کے لیے وہ کرنا چاہوں گا کہ ظاہری بات ہے کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی وہاں تو گنجائش نہیں ہے، وہاں تو الحمدللہ اولاد بہت زیادہ ہے۔ البتہ عمران خان صاحب کے بیٹے چونکہ انگلینڈ کے شہری ہیں وہ تو ادھر سیاست نہیں کریں گے، تو ادھر بٹی صاحب کو اگر سیاست کا شوق ہے تو عمران خان صاحب کے جانشین بن سکتے ہیں، اور مجھے امید ہے کہ وہ ان کو اپنا اسی پوائنٹ کے ساتھ پروگرام رپورٹ کارڈ کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا۔ ریما عمر ہمارے ساتھ موجود تھیں، ارشاد بھٹی صاحب، سلیم صافی صاحب، سہیل بڑائی صاحب، آپ چاروں کے وقت کا بہت بہت شکریہ۔ ناظرین اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔